السلام علیکم، کیسے ہیں تمام ویورز؟ امید ہے کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ اے ایس ایف ایئرپورٹ سیکورٹی فورس اس کی نیو بھرتیوں کی جو ہے وہ اپڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، اور میں پہلے بتا دوں یہ بھرتیاں آپ کی جو ہے وہ کب اناؤنس ہوں گی، یہ صرف آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اس کا نہ تو ابھی جو ہے وہ آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ جو ہے اناؤنس کیا گیا، نہ ہی اپلائی کا پروسیجر اسٹارٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ بعد میں یہ نہ ذہن میں لائیے گا بات کہ سر آپ نے جو ہے وہ تھم نیل میں کچھ اور ویڈیو میں کچھ اور بتایا، ٹھیک ہے؟ صرف آپ کے ساتھ اپڈیٹ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ آپ کی جو ہے وہ ویکنسی اس ڈیٹ کو اناؤنس ہوں گی، اور اس کے علاوہ جو ہے اس کی ویکنسیز کب جو ہے وہ آئیں گی، اور آپ کی ایج لمٹ کیا ہوگی، ویکنسی کس کس ضلع میں جو ہے وہ کتنی کتنی آئیں گی، اور اگر اس کی جو ہے وہ آپ پریپریشن کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کی جو ہے وہ ہم نے پریپریشن آلریڈی اسٹارٹ کروا دیا ہے، اور بچے جو ہے وہ ایک پلان ایک شیڈول کے مطابق ٹاپک وائز تیاری اپنی کر رہے ہیں۔ اس طرح ریسنٹلی ہم نے جو ہے وہ بہت زیادہ اسٹوڈنٹس کو اے ایس ایف میں جو ہے وہ بھرتی کروایا ہے، آپ جو ہے وہ ریویو بھی دیکھ سکتے ہیں چینل پر اسٹوڈنٹس کے، اور اس بار جو ہے وہ ہماری کوشش ہے زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ سلیکٹ کروایا جائے۔ اگر آپ انرول ہونا چاہ رہے ہیں تو واٹس ایپ نمبر دے رہا ہوں یہاں سے، آپ جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور ان شاء اللہ آپ کی مکمل پریپریشن ہوگی، ابھی سے انرول ہوں تاکہ آپ کا سلیبس کور ہو جائے اور آپ اپنا ریٹرن جو ہے وہ کوالیفائی کر جائیں۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ یہ بھرتیاں جو ہے وہ کب جو ہے وہ اناؤنس کی جائیں گی، تو یہ بھرتیاں آپ کی جو ہے وہ جولائی میں جو ہے وہ اناؤنس کر دی جائیں گی، اور اس کے علاوہ جو پچھلی بار بھرتیاں جو ہے 2023 اگست میں جو ہے وہ اناؤنس کی گئی تھی، اس کی بھرتیاں جو ہے وہ 8 ماہ بعد جو ہے وہ اناؤنس کی جاتی ہیں، اس بار جو ہے وہ آپ کی جولائی میں یہ ویکنسیز آ جائیں گی، اور اپلائی کا پروسیجر بھی جو ہے وہ آپ کا 1 ماہ کے اندر اندر جو ہے وہ اپلائی ہونا اسٹارٹ ہو جائے گا، اس کی اپڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے۔ اگر آپ نے سبسکرائب کیا ہوگا تب بھی آپ کو جو ہے وہ اپڈیٹس ملتی رہیں گی۔ ایج لمٹ اس کی جو ہے وہ 18 سے 35 سال ہے، کیونکہ اس کی 18 سے 30 سال ہے، لیکن 5 ایئرس کا جنرل ریلیکسیشن ہے، تو اس کی 18 سے 35 سال جو ہے وہ ایج بنتی ہے۔ ٹوٹل ویکنسی اس کی جو ہے وہ کافی اس بار جو ہے وہ ہوں گی، ٹھیک ہے؟ کیونکہ اس بار جو ہے وہ حکومت بھی چینج ہوئی ہے، تو ویکنسیز بھی اس کی جو ہے وہ زیادہ ہوں گی، اور جو ہے 2023 کی نسبت، ٹھیک ہے؟ اور انشاءاللہ آپ کے ضلع میں جو ہے وہ ویکنسیز جو ہے وہ اگر آپ کے ضلع میں اس بار جو ہے وہ ویکنسیز 200 تھیں، تو اس بار جو ہے وہ 300 یا 400+ ویکنسیز ہوں گی، ٹھیک ہے جی؟ آگے بات کر لیتے ہیں کہ پورے پاکستان سے آپ جو ہے مردوں کا خواتین اپلائی کرنے کے اہل ہوں گے، چاہے آپ کے پی کے ہیں، پنجاب کے ہیں، سندھ کے ہیں، کراچی کے ہیں، کہیں کے بھی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن پورے پاکستان سے آپ جو ہے وہ اپلائی کرنے کے اہل ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اگر کوئی آپ کا کویسچن ہے کوئی بھی، تو آپ جو ہے وہ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ کوشش کروں گا آنسر دینے کی۔ اور اگر آپ ہمارا واٹس ایپ گروپ جوائن کرنا چاہ رہے ہیں، وہاں پہ بھی اپڈیٹس دیتے رہتے ہیں، تو ڈسکرپشن لنک ہے، وہاں پہ جو ہے وہ آپ ہمارا واٹس ایپ گروپ بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کی پریپریشن کرنا چاہ رہے ہیں ایک پلان ایک شیڈول کے مطابق ٹاپک وائز، تو ہم نے اس کی پریپریشن جو ہے آلریڈی اسٹارٹ کروا دیا ہے، بچے پریپریشن کر بھی رہے ہیں۔ اگر آپ جو ہے انرول ہونا چاہ رہے ہیں تو آپ انرول ہو سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر یہاں پہ دے رہا ہوں۔ ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ ایس ایف زندہ باد۔